جب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کیا، 3 سال تک اللہ کے محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خفیہ طور پر دعوت و تبلیغ کرتے رہے، لوگ رفتہ رفتہ اسلام میں داخل ہوتے رہے۔ 3 سال کے بعد اللہ کا حکم آیا کہ اے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، علی الاعلان اللہ کے کلمے کو عام کیجئے، قرآن کی ایک آیت نازل۔